ईरान पर मुशतरका हमले, क्या शाम और इसराइल के माबैन ऐसा कोई मुआहिदा होने जा रहा है, और टर्की कैसे अपने ही जाल के अंदर फंस चुका है। इन्हीं खबरों के ऊपर आज के इस व्लॉग पे बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 17 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एपी न्यूज़ की, एक्सियोस की, टर्किश मिनट की, अल जजीरा की, अल अरेबिया की कुछ खबरें सामने आई हैं, जिससे मुमकिन तौर पर ऐसा लग रहा है कि मशरक़ वस्ता में एक बार फिर जंग के बादल मंडलाते हुए आपको नजर आ रहे हैं। मैं पहले एपी न्यूज़ की खबर आपके सामने रखना चाहता हूं कि एपी न्यूज़ के अंदर ये खबर सामने आई है कि जिसमें बताया गया है कि डिमोना डिमोना लफ्ज़ आपने यकीनन ईरान और इसराइल की जब कशीदगी चल रही थी, जंग चल रही थी 12 रोज़ा, उसके अंदर आपने तवातुर के साथ इस लफ्ज़ का जो जिक्र सुना होगा। इस लफ्ज़ का वैसे जो जिक्र है डिमोना, इसका 1960 के अंदर ही बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा था। डिमोना में है क्या, जो दोस्त नहीं जानते उनके लिए मुख्तसर मैं अर्ज़ करता हुआ चलूँ कि डिमोना जो है बेसिकली यहाँ पर बताया जाता है कि मुबैना तौर पर इसराइल यहाँ पर अपनी जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है उसे हासिल करने के लिए तमाम उसकी ये एक अहम और हसास किस्म की तनसीबात है, और यहीं पर वह तमाम वर्क अपना करता हुआ नज़र आ रहा है। गो कि इसराइल की जानिब से सरकारी सतह पर ना ही कभी इस बयानिए की, इस खबर की तस्दीक की गई है और ना ही इसकी तरदीद की गई है। एपी न्यूज़ के मुताबिक कुछ सैटेलाइट इमेजेस नज़र आए इस डिमोना साइड की, और एपी न्यूज़ अपनी खबर के मुताबिक ये कहते हैं कि हमने ही कुछ न्यूक्लियर प्रोग्राम के कुछ माहिरीन है 5 से 7, जब उनसे डिस्कस किया गया, उन्हें बताया गया कि ये तस्वीर किस बात की निशानदेही करते हैं, तो उनकी जानिब से बताया गया कि ये एक ऐसी चीज़ की निशानदेही कर रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि इसराइल मुमकिना तौर पर एक नए बड़े रिएक्टर की बनाने की तैयारी कर रहा है, और ज़ेर ज़मीन ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी इमारतें बना भी ली गई हैं। कुछ माहिरीन ये कहते हैं कि चूंकि इस डिमोना साइड का 1960 के अंदर से हम बहुत जिक्र सुन रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि इसराइल दोबारा से एक नई बिल्डिंग करके इसे नए अंदाज के अंदर जदीद किस्म की बनाने की तैयारी भी कर रहा है। अगेन वही कहूँगा कि ये एक जौहरी तनसीब समझी जाती है, लेकिन इसराइल ने आज तक ना ही इस मामले की कभी तस्दीक की है और ना ही तरदीद की है। न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतल्लिक या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करने से मुतल्लिक इसराइल ने हमेशा कन्फ्यूज़ ही रखा है, या कन्फ्यूज़ जो पॉलिसी है उसे अपना के रखा है। अब मामला ये है कि एक और ख़बर के ऊपर हम बात कर लेते हैं। हम मुसलसल इस चीज़ के ऊपर हमने बैक टू बैक कुछ वीडियोज़ भी बनाई थी। जो दोस्त उन तमाम चीज़ों को सुनते रहे वो आगाह होंगे, उनके लिए नई बात नहीं होगी कि शाम और इसराइल के माबैन एक पीस डील इसके ऊपर पेशरफ चल रही है, और अमेरिका सालिसी का किरदार अदा कर रहा है। कुछ इसके राउंड्स आज़रबाईजान के अंदर भी हुए, कुछ इसके स्विट्ज़रलैंड के अंदर भी हुए। अब ये बताया जा रहा है एक्सियोस की खबर के मुताबिक कि इसराइल की जानिब से एक पेशकश की गई है, कुछ नुकात भेजे गए हैं, कुछ शिक्के भेजे गए हैं। उनमें क्या लिखा गया? उनमें ये कहा गया है कि ये जो सरहदी इलाके हैं सीरिया के, इन्हें 3 ज़ोन के अंदर पहले तक़सीम करना पड़ेगा, और जो शाम के जो आर्मी है, वो इंतहाई महदूद पैमाने पर होगी, और कोई बड़ा असलहा, वेपन्स, ये चीज़ें इनके पास नहीं होंगी। होंगी भी तो बाकायदा इसराइल के साथ कोऑर्डिनेट किया जाएगा, यानी शाम की अपनी ही हदूद के अंदर, ऐसा नहीं कि इसराइल की हदूद के अंदर, ये सरहदी इलाकों की बात कर रहा हूँ। ये कुछ शिक्के जो हैं वो इसराइल की जानिब से पहुँचाई गई हैं। लेकिन इसके अंदर एक और बड़ी अहम और हसास शिक भी है। इसराइल ने ये कहा है कि हमें एक एरियल कॉरिडोर, इस तक हमें रसाई चाहिए, ये तमाम चीज़ें। ये क्या है? इसराइल ये चाहता है कि उसकी फ़ज़ाई हदूद से लेकर और शाम की फ़ज़ाई हदूद को इस्तेमाल करके ईरान तक वो बआसानी पहुँचना चाहता है, और वो इस पूरे कॉरिडोर को नो फ्लाई ज़ोन करार देना पड़ेगा शाम को। यानी शाम अपनी ही फ़ज़ाई हदूद के अंदर यहाँ पर कोई एक्टिविटी नहीं कर सकता। ये फ़ज़ाई हदूद पूरी की पूरी मुख्तस कर दी जाए इसराइल के लिए, हालाँकि वो शाम की फ़ज़ाई हदूद है। तो ये एक पूरा एक कॉरिडोर जो है वो इसराइल चाहता है कि अगर आगे चलकर ईरान और इसराइल की किसी बात के ऊपर कोई झड़प होती है, जंग होती है, या मुमकिन तौर पर कोई भी कशीदगी चलती है, तो इसराइल उसको, इस कॉरिडोर को इस्तेमाल कर सके। आपको याद होगा कि ईरान इसराइल की इस टेंशन में 12 रोज़ा जंग के अंदर जो शाम की फ़ज़ाई हदूद को इस्तेमाल करके ही कुछ हमले जो हैं वो ईरान के ऊपर किए गए थे। उस वक़्त भी शाम की फ़ज़ाई हदूद ही इस्तेमाल हुई थी। क्या आपने देखा था कि शाम के एक सदर की तरफ से कोई बयान, कोई मज़म्मत का बयान आया हो,
کوئی کہا ہو کہ اسرائیل ہماری فضائی حدود کو استعمال نہیں کر سکتا، نہ ہی اس وقت تصدیق آئی، نہ ہی کوئی انکار آیا، بلکہ خاموشی اختیار کی گئی۔ لیکن اب اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ ان تمام چیزوں کو ڈاکومنٹس کی صورت میں ایک منظم دور مربوط کر لیا جائے اور اس ڈیل کو پکا کر لیا جائے۔ اسرائیل کی طرف سے یہ شکے جو ہیں، ایکسیوس کی خبر کے مطابق یہ بھجوائی گئی ہیں، کچھ خبریں رائٹرز کے حوالے سے بھی رپورٹ کی جا رہی ہیں۔ ان تمام کے جو حوالہ جات ہیں میں ڈسکرپشن میں دوں گا، اگر کوئی بھی دوست آزادانہ طور پر دیکھنا چاہے تو یقیناً ان کی تحقیق بھی کر سکتا ہے۔ اب اس کے اندر شام نے کیا رسپانس دیا ہے، ان کا کیا جواب ہے، شام کی طرف سے ابھی تک ان معاملات کے اوپر نہیں کہا گیا۔ البتہ شام نے یہ کہا ہے کہ جو علاقے اسرائیل نے ہمارے قبضے میں لے لیے ہیں وہ علاقے واپس کرے اور 1974 کی جو لائنز ہیں ان کے اوپر وہ واپس چلا جائے۔ اسرائیل کا یہ کہنا ہے کہ ٹھیک ہے، ہم کچھ علاقے جو ہیں وہ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن گولان ہائٹس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوگی۔ گولان ہائٹس تو آپ اس آپشن سے ہی نکال دینا کہ ہم آپ کو یہ واپس کریں گے، تو اس معاملے کے اوپر تو کوئی بات ہونے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ تو یہ معاملہ آپ کو چلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، ان کی بہت خواہش ہے کہ اقوام متحدہ میں جو جنرل اسمبلی کا خطاب ہونا ہے، جب جنرل اسمبلی کا اجلاس ہونا ہے تو اس کے اندر انہوں نے خطاب کرنا ہے، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے خطاب سے پہلے یہ ڈیل پکی ہو جائے اور اسے میں اپنی ایک سفارتی کامیابی کے طور پر اقوام متحدہ میں رکھ سکوں۔ لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ ممکنہ طور پر یہ ڈیل کوئی اتنی جلدی ہونے والی نہیں ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک اور فریق بھی ہے اور وہ ٹرکی ہے۔ ظاہر ہے جو ٹرکی کے اندر جو سیٹ اپ لے کر آیا ہے، اردگان لے کر آئے ہیں، اور ان سے بھی کہیں نہ کہیں مشاورت ہوگی۔ آپ کو خبروں کے اندر آپ کو تصدیق تردید کچھ بھی نظر نہیں آئے گا، لیکن بیک اینڈ کے اوپر عرب ممالک بھی اور ٹرکی کے ساتھ یہ مشاورت، یہ چیزیں چلتی ہوئی نظر آئیں گی۔ لیکن بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ شام اپنی فضائی حدود اسرائیل کو دیتا ہے یا نہیں دیتا، لیکن یہ اکیلے شام کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ یہ یاد رکھیے گا کہ احمد الشرا جو ہیں شام کے صدر، ان کا کردار زیادہ سے زیادہ انہیں پینٹ کوٹ پہنا کر انہیں ایک یس مین کا کردار ہے ان کا، اس سے زیادہ ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ تو اس کے لیے یہ آپ ضروری سمجھیے گا کہ جو بھی ڈیل ہوگی، ایسا مت سمجھیے گا کہ یہ کوئی شام کے صدر نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے یہ کیا، کیونکہ اس کے پیچھے بہت بڑے بڑے پلیئرز ہیں۔ جیسے محمد بن سلمان نے خواہش کا اظہار کیا کہ امریکہ جو ہے وہ شام کے اوپر سے پابندیاں ہٹا لیں، اور وہ پابندیاں اٹھا لی گئی، مگر کس کے عوض؟ وہ یہ تمام چیزیں آپ کو جسے پیس ڈیل کا نام دیا جا رہا ہے، اس کے اندر چلتی ہوئی بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ تو بہرحال جو میں نے یہ بات کی کہ ٹرکی کیسے اپنی ہی چال کے اندر پھنس چکا ہے، یہ بھی بڑا ایک دلچسپ کھیل ہے۔ وہ یہ ہے کہ ٹرکی، آپ کو پتا ہے جیسے کہ میں بتا چکا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ سٹیٹمنٹ آن دا ریکارڈ ہے، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ اردگان بہت ذہین انسان ہے، اور جو ہم نہیں کر سکے سیریا کے اندر وہ انہوں نے کر دکھایا۔ کیا کر دکھایا؟ انہوں نے ایک سیٹ اپ کو ہی تبدیل کر دیا، اور احمد الشرا، ان کی حکومت جو ہے وہ انسٹال ہوگی، انہیں یہاں پر لا کر بٹھا دیا گیا۔ اب ان کے آنے سے فائدے کیا ہو رہے ہیں؟ وہی ہو رہے ہیں کہ فضائی حدود کسی کے اگینسٹ استعمال ہوتی ہے تو کوئی روکنے والا نہیں، دفاعی قوت اگر کسی حد تک تھی تو تمام تر ناکارہ بنا دے گی، حتیٰ کہ ٹرکی کی بھی ناکام بنا دے گی۔ وہ کیسے؟ کہ ٹرکش منٹ، العربیہ، الجزیرہ ان خبروں کی بات کر رہا ہے کہ سیریا کے اندر وہ ایئر بیس، حمص والی سائٹ پر وہ ایئر بیس جہاں پر ممکنہ طور پر ٹرکی کے کچھ سسٹم، ریڈارز اور کچھ میزائل جو کہ استعمال ہوتے ہیں فضائی حدود کی حفاظت کے لیے، وہ جو تمام جو سامان رکھا گیا تھا اس پورے ڈیپو کو اسرائیل کی جانب سے ہٹ کر دیا گیا، ناکارہ بنا دیا گیا، اس کو تباہ کر دیا گیا۔ اب ٹرکی سے اس حوالے سے پوچھا گیا، ٹرکی کے حکام سے، کیا اسرائیل نے سیریا کے اندر آپ کے ایسٹس کو نقصان پہنچایا ہے، نشانہ بنایا؟ تو ٹرکی نے کہا کہ نہیں جی، ایسی تو جو خبریں چل رہی ہیں یہ تو بنیاد ہیں، ہم اس معاملے کے اوپر بالکل کنفرم ہے کہ ہمارے کسی بھی ایسٹس کو اسرائیل کی جانب سے کوئی نشانہ نہیں بنایا گیا۔ اسرائیل بھی سرکاری سطح کے اوپر نہ اس کی تصدیق کر رہا ہے نہ ہی تردید کر رہا ہے، لیکن العربیہ ہو، الجزیرہ ہو، رائٹرز ہو، ٹرکش منٹ ہو، ان تمام میڈیا آؤٹ لیٹ نے اس خبر کو رپورٹ کیا ہے، لیکن دونوں یعنی ٹرکی اور اسرائیل دونوں اس بات کے اوپر سرکاری سطح کے اوپر موقف دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ جو میں نے بات کہی نا کہ ٹرکی اپنے ہی چال کے اندر پھنسا ہوا جا رہا ہے، کہ ٹرکی تو اس لیے لے کر آیا تھا کہ کم از کم میری سرحدوں کے اوپر سکون ہو جائے گا اور ٹرکی کی حکومت کو جو سیریا کی حکومت ہے یہ میں چلاؤں گا، لیکن اب معاملہ جو ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں بھی جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اردگان کے ہاتھ سے بھی نکل گیا ہے، بلکہ یہی فضائی حدود ممکنہ طور پر کل کو ٹرکی کے اگینسٹ بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ تو جو کچھ کیا گیا، جو تجربہ سیریا کے اندر کیا گیا، لایا گیا، اس کے اب جو نتائج نکل کر آ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ ممکنہ طور پر وہ ٹرکی کے لیے بھی اب خود خطرہ بنتا ہوا جا رہا ہے۔ تو یہ مڈل ایسٹ کے اندر بہت زیادہ تیزی کے ساتھ کچھ چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جن سے متعلق وقتاً فوقتاً آپ کو آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ اس سے جڑا اب آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب